پہلے یہ مجھے بتائیے کہ کل ہم نے مولانا فضل الرحمان کا انٹرویو کیا، وہ کہتے ہیں میں نے ملین مارچ کرنا ہے، میں نے اسلام آباد آنا ہے، میں اپنا کنٹینر لے کر آؤں گا۔ آج زرداری صاحب اور بلاول کہہ رہے ہیں، کیا ان جماعتوں میں اتنی سکت ہے؟ یہ ایک کوسچن مارک ہے، کیا اتنی موبلائزیشن کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، اس وقت صورتحال یہ ہے جو میں بات کرنے جس پوائنٹ کی طرف آ رہا تھا کہ اب ہمیں لوگ مجبور کر رہے ہیں۔ ہم نے ان کو ٹائم دیا، ہم نے یہ کام نہیں کیا کہ دوسرے مہینے ہی ہم کنٹینر لے کر جو ہے دھرنے لے کر بیٹھ گئے اور ہم نے کہا کہ، حالانکہ یہ پاکستان کی تاریخ کا بدترین الیکشن ہے، دھاندلی زدہ الیکشن ہے، لیکن اس کے باوجود ہم نے کہا کہ عدالتوں کے اندر، الیکشن کمیشن کے اندر، جہاں جہاں پر تاکہ، اور فورم آف دی ہاؤس پارلیمنٹ کے اندر ہم نے آواز اٹھائی۔